الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فشهدوا وأنا معكم من الشاهدين صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين معز السامعين اللہ رب العزت کا بے انتہا شکر اور احسان ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں دین کی بات سننے اور سنانے کا موقع عنایت فرمایا. آج انشاءاللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے متعلق کچھ عرض کرنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کرنا یہ مسلمانوں کے لیے نجات اور فلاح اور کامیابی کا ذریعہ ہے. اصل بات تو یہ ہے کہ یہ موضوع ایسا نرالا ہے, یہ تذکرہ ایسا عظیم الشان ہے کہ اس تذکرے کا کوئی بھی حق ادا نہیں کر سکتا. بڑے بڑے خطبہ اس زمانے میں گزرے, بڑے بڑے مقررین دنیا کے اندر آئے, بڑے بڑے سیرت نگار مصنفین اس دور میں آئے اور چلے گئے, لیکن حقیقت بات یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ اپنے اندر اتنی وسعت لیے ہوئے ہیں کہ اس کا حق ادا نہیں کیا جا سکتا. بڑے بڑے ماہرین فن نے برملہ اپنی کمزوری کا اعتراف کرتے ہوئے تذکرہ کرنے کے بعد, تحریر لکھنے کے بعد آخر میں یہی اقرار کیا, لا یمکن الثناء کما کان حقہ بعد از خدا بزرگ, دوئی قصہ مختصر, کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے تذکرہ کرنے آپ کی تعریف کرنے کا حق ہم سے ممکن ہی نہیں ہے.
بس مختصر سی بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی بڑائی اللہ کی کبریائی کے بعد اگر کسی کا نمبر آتا ہے تو وہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا نمبر آتا ہے۔ معزز سامعین، ہمارا مقصد آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے تذکرہ کرنے سے، آپ کا ذکر مبارک چھیڑنے سے یہ ہے کہ ہمارا ایمان تازہ ہو جائے، ہمارا ایمان مضبوط ہو جائے، اور یہ تذکرہ کرنا، یہ بیان کرنا ہمارے لیے نجات اور کامیابی کا ذریعہ بن جائے۔ اللہ رب العزت نے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف سے اپنے کلام الہی کو بھر رکھا ہے۔ عجیب و غریب اور نرالے نرالے انداز میں اللہ رب العزت نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان فرمائی ہے۔ میں نے بھی آپ کے سامنے قرآن کریم کی ایک آیت کریمہ تلاوت کی، اس آیت میں بھی اللہ رب العزت نے بڑے ہی خوبصورت پیرائے میں نبی علیہ السلام کی شان بیان کر کے سارے انبیاء کو یہ دعوت دی ہے کہ جو میرا کلمہ پڑھتا ہے اس پر لازم ہے کہ وہ میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لائے۔ میں نے آپ کو بتلایا کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں قرآن کریم کا ایک ایک پارہ، قرآن کریم کی ہر ہر سورت، قرآن کریم کا ہر ہر ورق، قرآن کریم کا ہر ہر رکوع اور قرآن کریم کی ہر آیت، قرآن کریم کا ہر ہر لفظ، حتیٰ کہ قرآن کریم کا ایک ایک حرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف سے مزین ہے۔ کسی نے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے عرض کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کیا ہے، بیان کر دیجئے۔ تو اما عائشہ نے فرمایا، کیا تم قرآن نہیں پڑھتے؟ تو لوگوں نے کہا کہ ہم قرآن تو پڑھتے ہیں۔ تو اما عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا کہ قرآن کریم کا ایک ایک صفحہ نبی علیہ السلام کی شان سے بھرا ہوا ہے، قرآن پڑھتے جاؤ نبی علیہ السلام کی شان واضح ہوتی جائے گی، قرآن کے ہر ہر ورق، قرآن کے ہر ہر صفحے پر نبی علیہ السلام کا حسن بکھرا ہوا ہے۔ اللہ رب العزت نے اس آیت کی ابتدا اس طرح فرمائی، وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، اے نبی اس وقت کو یاد کرو جب اللہ رب العزت تمام نبیوں سے میثاق لے رہے تھے۔ میثاق کہتے ہیں عہد کو، میثاق کہتے ہیں وعدہ لینے کو۔ اس وقت کو یاد کرو جب اللہ رب العزت تمام نبیوں سے ایک عہد لے رہے تھے، ایک عہد وعدہ لے رہے تھے۔ وہ وقت کون سا تھا؟ اس آیت کریمہ نے ہم کو بتلایا کہ اللہ رب العزت نے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بتلانے کے لیے تمام انبیاء علیہ السلام کی روحوں کی ایک کانفرنس منعقد کی۔
ایک جلسہ منعقد کیا، ایک اجتماع کا پروگرام بنایا. وہ کانفرنس کیا تھی، وہ جلسہ کیا تھا، وہ اجتماع کیسا تھا، وہ میٹنگ کیسی تھی، میں آپ کو بتلاتا ہوں کہ وہ میٹنگ تھی کہ جس میٹنگ کے اندر حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام جو تمام انسانوں کے ابو ہے وہ اس میٹنگ کے اندر تھے. حضرت ابراہیم خلیل اللہ اس کانفرنس کے اندر حاضر تھے. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت لوط علیہ السلام، حضرت ادریس علیہ السلام، حضرت شیس علیہ السلام، حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ روح اللہ علیہ السلام، حتیٰ کہ 124,000 انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اس جلسے کے اندر شریک تھے. آپ اندازہ لگائیے کہ کتنا عظیم الشان وہ جلسہ ہوگا، کیسی نرالی وہ مجلس ہوگی کہ جس مجلس کے اندر تمام نبی موجود تھے. اور پھر مقرر بیان کرنے والا اور تقریر کرنے والا کوئی عام انسان نہیں تھا، کوئی مخلوق نہیں تھی، بلکہ تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو وجود دینے والے، آسمان کو بنانے والا، زمین کو بنانے والا، آسمانوں کو ستاروں، چاند اور سورجوں سے جگمگانے والا، اور زمین کو پہاڑوں، ریگستانوں اور ہریالیوں سے مزین کرنے والا اللہ رب العزت تھا. اللہ رب العزت نے کیا تقریر کی، اللہ رب العزت نے کیا بیان کیا. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ، تمام نبیوں کے مجمع میں اللہ رب العزت نے یہ کہا کہ اے میرے نبیوں، اے میرے رسولوں، اے میرے پیغمبروں، میں تم کو دنیا کے اندر بھیجوں گا اور تمہارے سر کے اوپر وہ عہدہ سجاؤں گا، تمہارے سروں کو اس تاج سے مزین کروں گا کہ جس عہدے سے بڑھ کر کوئی عہدہ نہیں ہے. تم دنیا کے اندر جاؤ گے، میں تم کو اپنی کتاب دے دوں گا، میں تم کو حکمت کی باتیں دے دوں گا، میں تم کو اپنا رسول، اپنا پیغمبر اور اپنا میسنجر بنا لوں گا، رسول بناؤں گا، نبی بناؤں گا، تم کو کتاب دوں گا، لیکن ایک شرط ہوگی، اگر تم اس شرط کو پورا کرتے ہو تو تم کو نبوت ملے گی، اگر تم اس شرط کے اوپر کھرے اترتے ہو تم کو رسالت ملے گی، اگر تم میرے اس وعدے کو پورا کرنے کا عہد کرتے ہو تو میں تم کو کتاب دوں گا، حکمت کے باتیں بتلاؤں گا اور تمہارے سروں کے اوپر دنیا کا، کائنات کا سب سے بڑا عہدہ سجا دوں گا. وہ شرط کیا تھی؟ اس شرط کے اندر اللہ رب العزت نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، کہہ دو ایک مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو بیان کرنا تھا. تمام نبیوں سے کہا کہ شرط یہ ہے کہ تم دنیا کے اندر جاؤ گے، لیکن دنیا کے اندر سب سے آخر میں میرا محبوب اور تمام انسانوں کا نبی
تمام مخلوقوں کا نبی، شمس و قمر کا نبی، شجر و حجر کا نبی، تمام کائنات کا نبی، زمین و آسمان کا نبی، تحت السرا کا نبی، پہاڑوں کا نبی، دریاؤں کا نبی، میدانوں کا نبی، ہر قوم کا نبی، حتیٰ کہ نبیوں کا نبی، تمام آخر میں تشریف لائیں گے۔ تم دنیا کے اندر جانا، لیکن میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار کر کے جانا، میرے نبی کو نبی مان کر جانا۔ ذالکم اسری، یہ میرا اسرار ہے، یہ میری تاکید ہے کہ تم کو نبوت میرے نبی، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ملے گی، میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل میں ملے گی۔ میرے پیارے محبوب، آمنہ کے لخت جگر، آمنہ کے نور نجر کے صدقے میں ملے گی۔ تمام نبیوں نے کہا، تمام نبیوں نے ارشاد فرمایا، قالوا اقررنا، اے اللہ ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں، ہم وعدہ کرتے ہیں کہ دنیا کے اندر جائیں گے، اللہ آپ ہم کو یہ عہدہ دے دینا، ہم اپنی نبوت کے مطابق لوگوں کو راستہ دکھلائیں گے۔ اور پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کے اندر نغمے بھی گنگنائیں گے۔ چنانچہ تمام نبیوں نے بیک زبان ہو کر یہ وعدہ کیا، یہ عہد کیا کہ ہم آپ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مانیں گے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے بھی وعدہ کیا، حضرت نوح علیہ السلام نے بھی وعدہ کیا، حضرت ادریس علیہ السلام نے بھی وعدہ کیا، حضرت شیس علیہ السلام نے بھی وعدہ کیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی وعدہ کیا، حضرت اسماعیل ذبیح اللہ نے بھی وعدہ کیا، حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے بھی وعدہ کیا، اور حضرت عیسیٰ روح اللہ نے بھی وعدہ کیا۔ وعدہ ہو گیا، اللہ رب العزت نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو چمکانے کے لیے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے دنیا میں تشریف لانے کے لیے، اس دنیا کے نظام کو، اس کائنات کے سسٹم کو سجانا شروع کر دیا۔ سب سے پہلے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا کے اندر تشریف لائے۔ سب سے پہلے ہم سب کے ابو، ہم سب کے دادا، ہم سب کے جد امجد اس دنیا کے اندر تشریف لائے، اور انہوں نے آ کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں نغمے اور ترانے گنگنانے شروع کر دیے۔ انہوں نے اللہ رب العزت سے دعا مانگی کہ اے اللہ، قیامت کے دن ہمیں اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑا کر دینا۔ اور جب ان کی وفات کا وقت آیا تو انہوں نے اپنے بیٹے شیس علیہ السلام سے کہا، اے شیس علیہ السلام، میں دنیا سے جا رہا ہوں، میرے جانے کے بعد تمہیں کسی چیز کی ضرورت پڑے تو خدا سے مانگا کرو، اگر دعا قبول نہ ہو تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھ لیا کرو۔ حضرت شیس علیہ السلام نے فرمایا، ابا جان، میں نے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آج سنا ہے، ابا جان میں نے تو یہ نام آج سنا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا کہ بیٹا، تم نے تو نام آج سنا ہے، میں جنت سے ہو کر آیا ہوں، میں نے جنت کا کوئی درخت ایسا نہیں دیکھا
جس کے پتے پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہ لکھا ہوا ہو۔ میں نے جنت کی حوروں کی پلکوں پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام دیکھا، میں نے جنت کی الماریوں پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام دیکھا، جنت کے جھروکوں پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام دیکھا۔ تو قرآن کریم کی اس آیت کی تصدیق ہو گئی اور حضرت آدم علیہ السلام آئے، انہوں نے اپنا وعدہ پورا کیا اور آ کر انہوں نے نبی علیہ السلام کی شان کو دنیا کے اندر بیان کرنا شروع کر دیا۔ نبی آتے رہے، نبی آتے رہے اور سب آپ علیہ السلام کی تعریف میں ترانے گنگناتے رہے۔ کسی نے بڑی بڑی قربانی دی اور قربانی دے کر اگر آخر میں کوئی چیز مانگی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مانگا، ربنا وابعث فیہم رسولا، اے اللہ ہماری اولاد اور نسل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرما دے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے، اللہ رب العزت سے دعا مانگی، اے اللہ آپ کا شکر ہے، احسان ہے، آپ نے مجھ کو نبوت کے عہدے سے سرفراز کیا ہے، لیکن اے اللہ میری تمنا ہے کہ میں آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کیا جاؤں، دوبارہ بھیجا جاؤں اور آپ کا ایک امتی بن کر آپ اللہ رب العزت کے حضور پیش کیا جاؤں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے، انہوں نے آ کر آپ علیہ السلام کے آنے کی خوشخبری دی، مبشرًا برسولی یأتی من بعد اسمہ احمد، کہ ایک نرالا نبی، انوکھا نبی، عظیم الشان نبی، تمام نبیوں کا نبی اس دنیا کے اندر تشریف لائے گا، تمام انسانیت کے لیے خوشخبری ہو، تمام انسانیت کو مبارکباد ہو، تمام انسانیت کو مبارکباد ہو کہ وہ اپنے بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں گے، آپ کے چہرے انور کی زیارت کریں گے اور اس کے بعد اللہ رب العزت ساری کائنات میں آپ علیہ السلام کی نبوت کا اعلان فرما دیں گے۔ اللہ رب العزت پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری دنیا کا نبی بنا دیں گے۔ چنانچہ اللہ رب العزت نے ایسے عظیم الشان مجمع میں آپ علیہ السلام کی تعریف بیان فرمائی، آپ کا تذکرہ کیا، تمام نبیوں نے اس وعدے کو پورا کیا اور تمام نبی آپ علیہ السلام کے اوپر ایمان لائے، آپ کی نبوت کی تصدیق کی اور آپ علیہ السلام کو اپنا نبی مانا۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا، قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا، کہ اے لوگو میں تم تمام انسانوں کی طرف نبی بنا کر بھیجا گیا۔ اللہ رب العزت نے آپ کی عظمت اس طرح بھی بیان فرمائی کہ اللہ رب العزت نے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کا سفر کرایا، بیت المقدس میں اللہ رب العزت نے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام نبیوں کی امامت سے سرفراز فرمایا کہ تمام نبی آپ علیہ السلام کے مقتدی تھے اور آپ علیہ السلام تمام نبیوں کے امام تھے۔ چنانچہ بہت بڑے شاعر گزرے ہیں، اقبال سہیل، انہوں نے آپ علیہ السلام کی شان میں بڑے ہی عظیم الشان اشعار پڑھے ہیں، انہوں نے کہا کہ کتاب فطرت کے سر ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا، کتاب فطرت کے سر ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا،
تو نقش ہستی ابھر نہ سکتا، وجود لوح و قلم نہ ہوتا۔ تیرے غلاموں میں بھی نمایاں جو تیرا عکس کرم نہ ہوتا، تیرے غلاموں میں بھی نمایاں جو تیرا عکس کرم نہ ہوتا، تو بارگاہ ازل سے تیرا خطاب خیر الامم نہ ہوتا۔ کہ اگر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے اندر تشریف نہ لاتے تو تم کو بہترین امت بننے کا شرف نہ ملتا، نہ روح حق سے نقاب اٹھتا، نہ ظلمتوں کا حجاب اٹھتا، نہ روح حق سے نقاب اٹھتا، نہ ظلمتوں کا حجاب اٹھتا، فروغ بخش نگاہ عرفاں اگر چراغ حرم نہ ہوتا۔ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان ہے، اور اسی فلسفے کو شاعر مشرق علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے بڑے خوبصورت لفظوں میں بیان کیا۔ غالباً علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے قرآن کریم کی اسی آیت یا وہ حدیث کے جس کے لفظوں میں اگرچہ ضعف ہے لیکن معنی صحیح ہے، لولا کا لما خلقت الافلاق، اس آیت کی اس حدیث اور وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ، اس آیت کی روشنی میں اس کا مفہوم صحیح ہے۔ تو علامہ اقبال نے اس حدیث اور قرآن کریم کی اس آیت کا نقشہ کھینچتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے کہ ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو۔ خیمہ افلاق کا استادہ اسی نام سے ہے، نبض ہستی تفش آبادہ اسی نام سے ہے، قوت عشق سے ہر پشت کو بالا کر دے، دہر میں اسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اجالا کر دے۔ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے اندر تشریف لائے، اللہ رب العزت نے اس پوری کائنات کو جگمگا دیا، اس پوری کائنات کو روشن کر دیا، اور پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل میں انسانیت کو، انسانوں کو انسانیت کا درس ملا، انسانوں کو زندگی گزارنے کا سلیقہ عطا ہوا۔ اگر پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر تشریف نہ لاتے، خدا کی قسم انسان انسانیت سے گر کر حیوانیت سے بھی نیچے گر چکا ہوتا۔ تو یہ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت ہے، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت ہے کہ اللہ رب العزت نے ہم کو ایمان کی روشنی سے منور فرمایا ہے، ایمان کی روشنی ہمارے دلوں میں اللہ رب العزت نے ڈال دی ہے۔ اس لیے معزز سامعین اور تمام سننے والے اس بات کو پلے باندھ لے کہ انشاءاللہ جب پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمارے اوپر بڑے بڑے احسانات ہے، تو ہم بھی انشاءاللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بھی سنت سے روگردانی نہیں کریں گے۔ یہ وعدہ کر لیں کہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے اتنی بڑی عظمت دی ہے کہ تمام نبی بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت کے قائل ہیں، انشاءاللہ آج کے بعد ہم اپنے قول فعل اور اپنے کردار سے یہ ثابت کریں گے کہ انشاءاللہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت بھی اپنی زندگی سے دور نہیں کریں گے، ختم نہیں کریں گے، ساری زندگی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سنتوں کے مطابق گزارنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ رب العزت ہمیں صحیح طور پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔